معزز سامعین و سامعات، ناظرین و ناظرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا میزبان محمد نوشاد جمالی اپنے آفیشیل چینل کی جانب سے آپ کا بہت بہت سواگت کرتا ہوں۔ آپ کا بہت بہت خیر مقدم ہے ہمارے اس چینل کے اندر۔ حضرات، آج ہم ایک ایسی ویڈیو لے کر، ایک ایسا مسئلہ لے کر کے آپ تمامی حضرات کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ جو بہت باریک مسئلہ ہے اور ہمارے اسلامی بھائی بہت اس میں کنفیوز ہوتے ہیں۔ بسا اوقات ہوتا کیا ہے کہ ہمارے اسلامی بھائی بائک سے جا رہے ہیں، فور ویلر کار سے جا رہے ہیں، ٹرک سے جا رہے ہیں، تو حضرات ہوتا کیا ہے کہ بسا اوقات کوئی بلی راستہ کاٹ کر کے چلی جاتی ہے۔ اب جب بلی راستے سے کاٹ کر کے چلی جاتی ہے تو ہمارے اسلامی بھائی کیا کرتے ہیں، اپنی گاڑی کو روک دیتے ہیں، اور گاڑی کو روکنے کے بعد کہتے ہیں کہ کوئی دوسری گاڑی نکل جائے، اس کے بعد ہم اپنی گاڑی کو آگے لے کر کے جائیں گے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، کیا یہ درست ہے؟ حضرات، میں آپ تمامی حضرات کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کہیں راستے میں بائک سے جا رہے ہیں، سائیکل سے جا رہے ہیں، موٹر کار سے جا رہے ہیں، ٹرک سے جا رہے ہیں، یا بس چلا رہے ہیں، آپ ڈرائیو کر رہے ہیں، آپ کی گاڑی کے آگے سے اگر کوئی بلی نکل گئی تو آپ کو گاڑی روکنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ حضرات محترم، اس لیے کہ آپ کی گاڑی کو روکنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، بلکہ اگر آپ نے اپنے ذہن کے اندر کچھ بٹھا بھی لیا ہے تو یہ بدفعلی لینا کہلاتا ہے، یہ غلط ہے۔ مذہب اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ تمامی حضرات کو یہ چاہیے کہ اس طرح کی تمام باتوں کو اپنے ذہن سے نکال دیں، چاہے بلی راستہ کاٹ جائے یا کتا راستہ کاٹ جائے یا کوئی اور جانور راستہ کاٹ جائے، راستہ کاٹنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ آپ اللہ تبارک و تعالی کا نام لے کر سفر کی دعا پڑھنے کے بعد سفر کریں، انشاءاللہ الرحمن اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہر موڑ پر کامیابی عطا فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔